अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि दुनिया के तमाम मज़ाहब खूबसूरत हैं और कौन सा मज़हब खुदा के बहुत ज़्यादा करीब है या खुदा का बनाया हुआ मज़हब है। ये तो तमाम मज़ाहब को स्टडी करने के बाद ही कोई बंदा तय कर सकता है, या फिर ऐसा है कि आप अपने मज़हब पर पैरोकार रहें, उसको मानते रहें अच्छे से और दूसरे के मज़हब को डिस्टर्ब नहीं करें और उसके बारे में कोई बुरी बात नहीं करें। और अगर हम जंग जो माजी में लड़ी गई तो उनकी बात करें और उनको तय करें कि ज़्यादा जंगें किस बात पर लड़ी गई, तो मज़ाहब की ही वजह से वो लड़ी गई। आज हम बात करने जा रहे हैं गाज़ी इल्म-दीन शहीद की। गाज़ी इल्म-दीन शहीद 3 दिसंबर 1908 को लाहौर के एक इलाके कूचा चाबक सवारा, जिसका नाम अभी महल्ला सरफरोशा है, उसमें पैदा हुए। आपके वालिद का नाम तालिह मन था, जो कि नजार यानी लकड़ी के कारीगर थे। गाज़ी इल्म-दीन ने इब्तदाई तलीम अपने महल्ले के तकिया सादवा की मस्जिद और बाज़ार नवेरा अंदरून अकबरी दरवाज़ा बाबा कालू के मदरसा से हासिल की। तलीम से फरागत के बाद आपने अपने एबाई पेशा को इख्तियार रखा और उसी को आगे बढ़ाया और उस फ़न में अपने वालिद और बड़े भाई मियाँ मोहम्मद अमीन की शागिर्दी इख्तियार की और काम को उन्होंने अच्छे से सीखा। और उसके बाद 1928 में आप कोहाट मुंतकिल हो गए और बन्नू बाज़ार में अपना फर्नीचर साजी का काम शुरू कर दिया। और अगर हम बात करें गाज़ी इल्म-दीन शहीद के आबाओ-अजदाद की, तो आपका तल्लक सिख मत के पैरोकार से था। मुग़ल बादशाह जहांगीर के दौर में उस वक़्त के औलिया की सोहबत में रहकर इल्म-दीन के जद बाबा लोहना सिंह ने इस्लाम कबूल किया और जिस पर उन्हें सख्त तकालीफ का सामना करना पड़ा। बाद में इबादत और रियाजत में लगे रहे और अवाम में उनको भी वली का मुकाम हासिल हुआ। बाबा लहना सिंह वहाँ से हिजरत करके मौज़ा पडाना में आकर आबाद हुए और मौज़ा पडाना जो है ये इस वक्त पाक भारत सरहद पर वाक़या है और वहाँ पर बाबा लोहना का वसाल हुआ। आपका मज़ार बाबा लहनू के नाम से मशहूर है और उनके दो बेटे थे। एक की औलाद आज भी बरकी हडियारा के इलाके में आबाद है और जबकि दूसरे की औलाद लाहौर में आबाद है। अब हम बात करते हैं उस वाक़या की जिसकी वजह से गाज़ी इल्म-दीन को गाज़ी इल्म-दीन शहीद कहा जाता है और उन्होंने शहादत हासिल की। तो वो वाक़या कुछ इस तरह है कि लाहौर के एक नाशर राजपाल ने बदनाम ज़माना किताब शाया की जिसका टाइटल था रंगीला रसूल, जिस पर मुसलमानों में सख्त गुस्सा पैदा हो गया। मुसलमान रहनुमाओं ने अंग्रेज़ हुकूमत से इस दिल आज़ार किताब को ज़ब्त कराने और नाशर के ख़िलाफ़ कार्रवाई का मुतालबा किया। मजिस्ट्रेट ने नाशर को सिर्फ 6 माह कैद की सज़ा सुनाई, जिसके खिलाफ मुजरम ने हाई कोर्ट में अपील की, जहां जस्टिस दिलीप सिंह मसीह ने उसको रहा कर दिया। अंग्रेज़ हुकूमत की अदम तवज्जोही पर मायूस होकर मुसलमानों ने मुतअद्दिद जलसे जुलूस मुनक्कद किए, मगर अंग्रेज़ हुकूमत ने रवायती मुस्लिम दुश्मनी का मुजाहरा किया और दफ़ा 144 नाफिज करके उल्टा मुसलमान रहनुमाओं को ही गिरफ्तार करना शुरू कर दिया। तो इस तरह मुसलमानों में ये एहसास जागा कि हुकूमत वक्त मालून नाशर को बचाने की पॉलिसी पर अमल पैरा है और ये कि इस मालून को कैफिर किरदार तक कैसे पहुँचाया जाए। तो इस मुसलमानों के रद्द-ए-अमल पर लाहौर के एक गाज़ी खुदा बख्श ने 24 सितंबर 1928 को इस गुस्ताख रसूल पर हमला किया, लेकिन वो अपनी जान बचाने में कामयाब हो गया। मगर उस वक़्त की हुकूमत ने गाज़ी खुदा बख्श को गिरफ्तार किया और बाद में 7 साल की सुना दी। राजपाल की इस गुस्ताखी की खबर अफ़गानिस्तान तक पहुंच गई और अफ़गानिस्तान के गाज़ी अब्दुल अजीज़ ने लाहौर आकर इस शातम रसूल की दुकान का रुख किया और वहां पर हमला कर दिया। लेकिन यह बदबख्त दुकान पर मौजूद नहीं था और इसकी जगह उसका दोस्त स्वामी सत्यानाथ मौजूद था। गाज़ी अब्दुल अजीज़ ने गलत फहमी में उसको राजपाल समझकर उस पर हमला करके एक ही वार में उसका काम तमाम कर। गाज़ी अब्दुल अजीज़ को उस वक्त हुकूमत वक्त ने 14 साल की सज़ा सुनाई। इन दोनों वाक़यात के बाद
راجپال نے لاہور کو چھوڑ دیا اور کاشی، ہردوار اور متھرا چلا گیا، مگر پھر چند ماہ بعد ہی وہ واپس بھی آ گیا۔ غازی علم دین شہید کو جب یہ خبر ملی کہ وہ راجپال واپس آ گیا ہے تو انہوں نے 29 اپریل 1929 کو راجپال کی دکان کا رخ کیا۔ اس وقت راجپال اپنی دکان پر ہی موجود تھا۔ آپ نے اس کو للکارتے ہوئے کہا، اپنے جرم کی معافی مانگ لو اور اس دل آزار کتاب کو تلف کر دو اور آئندہ کے لیے ان حرکات سے باز رہو۔ راجپال نے اس کو گیدڑ بپ کی سمجھ کر نظر انداز کر دیا۔ اس پر آپ نے ایک ہی بھرپور وار میں اس بدبخت کا کام تمام کر دیا۔ اس کی دکان کے ایک ملازم نے قریبی تھانے انارکلی کو خبر دی، جس پر پولیس نے آپ کو گرفتار کر لیا۔ آپ اس واقعہ کے بعد نہ صرف مکمل پرسکون رہے بلکہ آپ نے فرار ہونے کی بھی کوئی کوشش نہیں کی اور آپ نے اعتراف جرم بھی کر لیا۔ قائد اعظم محمد علی جناح غازی علم دین شہید سے ملے اور ان سے کہا کہ آپ نے کورٹ میں صرف اتنا کہنا ہے کہ میں اس وقت ہوش میں نہیں تھا تو میں آپ کو بچا لوں گا۔ لیکن غازی علم دین شہید نے کہا کہ نہیں، میں ایسا نہیں کہہ سکتا، بلکہ میں اسی وقت ہی تو زندگی میں ہوش میں تھا۔ اور پھر کیا ہوا؟ 15 جولائی 1929 کو ہائی کورٹ کے 2 جج نے فیصلہ سناتے ہوئے سیشن کورٹ کی سزا کو بحال رکھا اور غازی کی اپیل خارج کر دی۔ اپیل خارج ہونے کی اطلاع جب جیل میں غازی کو ملی تو آپ مسکرا کر فرمائے، شکر الحمدللہ، میں یہی چاہتا تھا۔ بزدلوں کی طرح قیدی بن کر جیل میں سڑنے کی بجائے تختہ دار پر چڑھ کر ناموس رسالت پر اپنی جان فدا کرنا میرے لیے سکون راحت ہے۔ 31 اکتوبر 1929 بروز جمعرات کو میاں والی جیل میں آپ کی سزا پر عمل درآمد ہوا اور آپ کو اس طرح شہید کر دیا گیا۔ آپ کی شہادت کے بعد انگریز حکومت نے آپ کے جسد خاکی کو قبضے میں رکھا اور کسی نامعلوم مقام پر سپرد خاک کر دیا، جس پر شدید احتجاجی لہر مسلمانوں میں اٹھی۔ 4 نومبر 1929 کو مسلمان رہنماؤں کے ایک وفد اور اس وفد میں علامہ اقبال، سر محمد شفیع، مولانا عبدالعزیز، مولانا ظفر علی خان، سر فضل حسین، خلیفہ شجاع، میاں امیر الدین، مولانا غلام محی الدین قصوری شامل تھے اور وہ گورنر سے پنجاب سے جا کر ملے اور جسد خاکی کی حوالگی کا مطالبہ کیا۔ گورنر نے یہ شرط عائد کی کہ اگر تمام رہنما پرامن تدفین کی ذمہ داری اور کسی گڑبڑ کے نہ ہونے کی یقین دہانی کرائیں تو جسد خاکی مسلمانوں کے حوالے کیا جا سکتا ہے۔ اور پھر ایسا ہی ہوا۔ 13 نومبر 1929 کو مسلمانوں کا ایک وفد سید مراتب علی شاہ اور مجسٹریٹ مرزا مہدی حسن کی قیادت میں میاں والی روانہ ہوا اور دوسرے روز جسد خاکی وصول کیا۔ اس وقت موقع پر موجود لوگوں کا بیان یہ تھا کہ 2 ہفتے گزر جانے کے باوجود جسد خاکی میں ذرا بھی کوئی چینجنگ یا کوئی تبدیلی نہیں آئی اور جسد مبارک بالکل صحیح و سالم تھا۔ چہرے پر غسل کے پانی کے قطرے ایسے چمک رہے تھے جیسے ابھی غازی نے وضو کیا ہے، اور چہرے پر جلال و جمال کا حسین امتزاج تھا اور ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی، کیونکہ شہید زندہ ہوتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا ہے۔ اور پھر محکمہ ریلوے نے یہ جسد خاکی 15 نومبر 1929 کو لاہور چھونی میں 2 مسلم رہنماؤں، جن میں علامہ اقبال اور سر محمد شفیع شامل تھے، ان کے حوالے کر دیا۔ شہید کا جنازہ لاہور کی تاریخ کا سب سے بڑا جنازہ کہلاتا ہے، جس میں تقریباً 6 لاکھ مسلمانوں نے شرکت کی۔ جنازہ کا جلوس 5.5 میل لمبا تھا۔ شہید کی نماز جنازہ قاری شمس الدین، جو کہ خطیب مسجد وزیر خان تھے، انہوں نے پڑھائی، اور مولانا دیدار شاہ اور علامہ اقبال صاحب نے شہید کو اپنے ہاتھوں سے لحد میں اتارا، جس پر مولانا ظفر علی خان نے کہا تھا، کاش یہ مقام مجھے نصیب ہوتا۔ اور اس موقع پر علامہ اقبال نے فرمایا تھا، یہ ترخان کا لڑکا ہم سب پڑھے لکھوں سے بازی لے گیا۔ اس وقت لوگوں نے عقیدت میں اتنے پھول نشاور کیے کہ میت ان میں چھپ گئی۔ اگر ہم بات کریں آپ کے مزار کی تو لاہور میں بہاولپور روڈ کے کنارے میانی صاحب قبرستان میں آپ کو دفنایا گیا، اور آپ کے قریب ہی آپ کی والدہ اور والد کی قبر ہے۔ آپ کے لوح مزار پر پنجابی اور اردو کے کئی اشعار
لکھے ہوئے ہیں۔ ابھی ہم بات کرتے ہیں غازی علم دین شہید کی وصیت کی۔ غازی علم دین شہید نے اپنے رشتہ داروں کو جو وصیت فرمائی وہ قابل غور ہے۔ انہوں نے کہا میرے تختہ دار پر چڑھ جانے سے وہ بخشے نہیں جائیں گے، بلکہ ہر ایک اپنے اعمال کے مطابق جزا اور سزا کا حقدار ہوگا۔ انہوں نے اپنے رشتہ داروں کو تاکید کی کہ وہ نماز نہ چھوڑیں اور زکوٰۃ برابر ادا کریں اور شرع محمدی پر قائم رہیں۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ جو ہمارے لیجنڈ، سیاستدان، فنکار، اداکار اور جو بھی جنہوں نے وطن کی خدمت کی ہے ان کے بارے میں کوئی جامع معلومات انٹرنیٹ پر موجود نہیں ہے، تو میری کوشش ہے کہ سب کو اکٹھا کر کے ایک ویڈیو کی شکل میں آپ کے سامنے پیش کیا جائے، اور اگر آپ کو یہ میری کاوش پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سپورٹ کیجئے اور اس کو سبسکرائب کیجئے۔ تھینک یو سو مچ۔